ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلو جاری ہے ان وقت اسی تاں کے ٹھارو شاہ میں خبر ڈیندا ہوں تو ٹھارو شاہ میں واپاری منور سوہاگ جی قتل وارے واقعو نو رخ اختیار کرے وقت پولیس مقتول جی زال زاہدہ سوہاگ کے گرفتار کرے وتو واپاری منور سوہاگ کے 3 ہفتہ اگ گولی ہنی قتل کیو ویو مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com